آداب، میں نصیر الدین شاہ۔ دنیا میں اردو شاعری کے جتنے مداح ہیں وہ نہ صرف جوش ملیحآبادی صاحب کے نام سے واقف ہیں بلکہ یہ بھی جانتے ہیں کہ اردو شاعری کو ایک اونچا مقام دینے میں جوش صاحب کا کتنا بڑا ہاتھ رہا ہے، اور ان کے بعد آنے والے شاعروں کو ان کے نفیس کلام نے کس قدر متاثر کیا ہے۔ مجھے بے حد خوشی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ 14 جولائی کو شام کے 7 بجے ہیبیٹیٹ سینٹر کے اسٹائن آڈیٹوریم میں سلیمہ رضا صاحبہ اور ارشد اقبال صاحب جوش صاحب کی آپ بیتی یادوں کی بارات کے کچھ چنندہ حصے آپ کی خدمت میں پیش کرنے والے ہیں۔ 14 جولائی 7 بجے ضرور آئیے گا۔